إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الكتاب كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. کرامی قدر حضرات، دینی بھائیوں، باعزت ماں اور بہنوں، تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین کے لیے ہے، جو ہم سب کا حقیقی مربی اور پالنہار ہے. بعدہو بے شمار اور انگنت درود و سلام نازل ہوں جناب عربی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو ہم سب کے آخری نبی، رسول اور پیغمبر ہیں، اور جن کے بعد قیامت کی صبح تک اس کائنات میں کوئی اور نبی رسول بن کر کے آنے والا نہیں ہے. محترم حاضرین و حاضرات، یہ خطبہ جو میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے، اسے خطبہ حاجہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. اس خطبے کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جمعے کے موقع پر، عیدین کے موقع پر، نکاح کے موقع پر، اسی طرح سے جب وعظ و نصیحت کی مجلسوں سے خطاب کرنا ہوتا تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس خطبہ حاجہ کو پڑھا کرتے تھے. بدقسمتی سے کتنے ایسے لوگ ہیں جو اس خطبے کے اندر کیا ہے، اللہ نے کیا میسج دیا ہے، کیا پیغام دیا ہے، پتہ ہی نہیں ہے. کتنے ایسے لوگ ہوں گے جن کو معلوم نہیں. میرے بھائیو، اس خطبہ حاجہ میں جہاں پر اللہ کے بندوں کو یہ پیغام دیا گیا ہے کہ اللہ کی بندگی کرو، وہی تنہا خالق و مالک، رازق و حاکم ہے، اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، وہیں پر اللہ کے بندوں کو اس بات کی بھی تعلیم دی گئی ہے کہ لوگوں کے حقوق کا خیال رکھو، خاص طور سے رشتوں کا خیال رکھو، رشتوں کی حفاظت کرو. رشتوں کے حوالے سے لوگ بہت کم جانتے ہیں، یا اس پر عام طور پر لوگ خطبہ کم دیتے ہیں. اسی لیے میں نے مناسب سمجھا کہ رشتوں کے حوالے سے کچھ باتیں کتاب و سنت کی روشنی میں آپ تک پہنچا دی جائیں، اللہ سے اس دعا کے ساتھ کہ وہ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق دے. آمین یا رب العالمین. میرے بھائیو، اس خطبے کے اندر ایک آیت پڑھی گئی جس میں یہ کہا گیا، وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا. اے لوگو، اللہ سے ڈرو، اس ذات سے ڈرو جس کا نام لے کر کے تم ایک دوسرے سے سوال کرتے ہو، اور رشتوں کی حفاظت کرو، رشتہ داریاں نبھاتے رہو. رشتوں کی اہمیت اسلام میں اس قدر ہے، اس قدر ہے کہ آپ اس ٹاپک کو اگر پڑھیں گے نا تو آپ حیران رہ جائیں گے، واللہ آپ حیران رہ جائیں گے. دیکھیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث کے اندر کیا فرمایا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، ارسلنی ربی بصلۃ الارحام وکسر الاوسان،
میرے رب نے دنیا میں مجھے بھیجا ہے، کیوں بھیجا ہے؟ بصلت الارحام، رشتوں کی حفاظت کے لیے بھیجا ہے، رشتہ داریاں نبھانے کے لیے بھیجا ہے، صلہ رحمی کے لیے بھیجا ہے، اور بتوں کو توڑنے کے لیے بھیجا ہے۔ آپ اندازہ کیجئے اس حدیث کے اندر توحید سب سے پہلے ہے، پہلے نمبر پر توحید ہے، سارے اعمال کا دار و مدار توحید پر ہے۔ اگر بندے کی توحید صحیح نہیں رہی، کوئی بھی عمل اللہ کے ہاں اس کا مقبول نہیں ہے۔ لیکن اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ توحید سے پہلے رشتوں کی حفاظت پر زور دیا۔ کتنی عجیب بات، اتنے اہم ٹاپک کو ہم اور آپ بھولے ہوئے ہیں، کوئی بھی اس کی اہمیت کو نہیں سمجھتا ہے۔ میرے بھائیو، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کو حکم دیتے تھے، تعلموا انسابکم، اے میرے ساتھیوں، رشتوں کے بارے میں معلومات حاصل کرو، رشتوں کے بارے میں معلومات اکٹھا کرو، رشتے میں فلاں کون لگتا ہے، رشتے میں فلاں کون لگتا ہے۔ آپ رشتوں کے بارے میں اگر آپ کو معلومات حاصل ہوگی تو آپ رشتہ داریاں نبھائیں گے، رشتوں کی حفاظت تب آپ کر پائیں گے۔ اگر آپ کو معلوم ہی نہیں ہوگا رشتے میں فلاں میرا کون ہوتا ہے، آپ رشتہ داریاں کیسے نبھائیں گے؟ آپ دیکھیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر جب سب سے پہلی وحی نازل ہوئی، ہم سب کو معلوم ہے کون سی وحی نازل ہوئی، اقرا بسم ربک الذی خلق، کیا ہوا تھا؟ اس وقت آپ علیہ الصلاۃ والسلام گھبرائے ہوئے تھے، کیونکہ عجیب حادثہ ہوا تھا آپ کے ساتھ میں، ایسا کبھی ہوا نہیں تھا۔ وہ بھاگتے ہوئے کس کے پاس آئے؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا کہا؟ مجھے میری جان کا خطرہ ہے، اے خدیجہ کمبل اڑھا دو، مجھے میری جان کا خطرہ ہے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہہ کر کے رسول اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی تھی، آپ کو معلوم ہے؟ بخاری کی روایت ہے، بخاری کی روایت ہے، کہا کلا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا انک لتصل الرحم، اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا، اللہ کی قسم ہے اللہ آپ کو برباد نہیں کرے گا۔ کیوں برباد نہیں کرے گا؟ پہلا جملہ جو ہے خدیجہ کی زبان سے نکلا، کیا نکلا؟ انک لتصل الرحم، رشتہ داریاں نبھاتے ہیں آپ، رشتوں کی قدر کرتے ہیں، آپ کو اللہ ضائع نہیں کرے گا۔ آپ بتائیں اس سماج میں کتنی ساری خوبیاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے انجام پا رہی تھیں، ساری خوبیوں کو ایک طرف رکھ کر کے حضرت خدیجہ نے کیا کہا؟ انک لتصل الرحم، رشتہ داریاں نبھاتے ہیں آپ، اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا، اللہ آپ کو برباد نہیں کرے گا۔ میرے بھائیوں، رشتوں کی کس قدر اہمیت ہے اسلام کے اندر۔ فتح مکہ جانتے ہیں آپ کب ہوا؟ بہت سارے لوگوں کو نہیں معلوم ہوگا، سن 8 ہجری میں جب مکہ فتح ہوتا ہے، آپ کے سامنے سارے لوگ ہوتے ہیں۔ کون لوگ ہوتے ہیں؟ اپنے بھی ہوتے ہیں، غیر بھی ہوتے ہیں، اور غیر کیا سوچتے ہیں؟ نبی کو کس قدر ہم نے ستایا ہے، کس طرح سے ہم نے پریشان کیا ہے، آج اسلام اور مسلمانوں کا غلبہ ہو گیا ہے، نبی فتح پا چکے ہیں، آج تو ہماری گردنیں مار دی جائیں گی، سب کی سوچ یہی تھی۔ اللہ کے نبی نے ایک اعلان کیا، کیا اعلان کیا؟ لا تثریب علیکم اليوم فاذهبوا وانتم الطلقاء، تم سے کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا، تم اس انتظار میں ہو کہ اللہ کے نبی گردنیں مار دیں گے، معاذ اللہ، اللہ کے نبی گردنیں نہیں ماریں گے، اللہ کے نبی آپ سے انتقام بھی نہیں لیں گے، اللہ کے نبی آپ سے بدلہ بھی نہیں لیں گے۔ لا تثریب علیکم اليوم فاذهبوا وانتم الطلقاء، جاؤ تم سب آزاد ہو۔ کیوں کہا جاؤ تم سب آزاد ہو؟ مفسرین لکھتے ہیں کہ اس میں آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے رشتہ دار بھی تھے۔ اللہ اکبر، غزوہ بدر معلوم ہے؟ پہلی لڑائی اسلام اور کفر کے مابین ہوئی، مسلمان فتح یاب ہوئے، 70 کفار مارے گئے اور 70 کو قیدی بنا کر کے مسلمانوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر کے آئے۔ انہیں قیدیوں میں آپ کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے، جو اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ آج کے زمانے میں آپ دیکھیں گے ہتھیلیوں میں بیڑیاں ڈالی جاتی ہیں، وہ پہنائی جاتی ہے ہتھکڑی،
پہلے زمانے میں پیروں میں پہنائی جاتی تھی. 70 قیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لائے گئے. انہی قیدیوں میں حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے, جن کے بارے میں اللہ کے نبی علیہ السلام کہا کرتے تھے کہ یہ میرے چچا نہیں ہے, میرے باپ ہیں, باپ کے مانند ہیں. اللہ کے نبی علیہ السلام کے حجرے سے جب صحابہ گزرتے تھے تو رات میں آپ کے سینے سے رونے کی آواز آتی تھی. کس طرح سے آواز آتی تھی؟ جس طرح سے کتیلی کے اندر چاول پکنے کی آواز آتی ہے نا, اسی طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے سے صحابہ آواز سنتے تھے رونے کی. ایک صحابی گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور کہا, اللہ کے رسول آپ کیوں روتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, میں اس لیے روتا ہوں کہ ان قیدیوں میں میرے چچا بھی ہیں. میں نہیں چاہتا کہ میرے چچا اس طرح کی پریشانی میں رہیں. میرے چچا کی پریشانی کو دیکھ کر کے صحابہ مجھے برداشت نہیں ہوتا ہے. صحابہ نے کہا, اللہ کے رسول پھر کھول دیتے ہیں. کہا, اگر ان کی بیڑیاں کھولتے ہیں تو سارے قیدیوں کی بیڑیاں کھولنی پڑیں گی. اپنے اس چچا کی محبت کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے قیدیوں کی بیڑیوں کو کھلوا دیا. رشتے کے احترام میں بتانا مقصود یہ ہے کہ رشتوں کی کس طرح سے قدر کرتے تھے, رشتوں کی کس طرح سے حفاظت کرتے تھے. میرے بھائیو, آپ جانتے ہیں رشتہ, یہ رشتہ کیا ہے؟ معلقۃ بالعرش, عرش کے ساتھ یہ رشتہ لٹکا ہوا ہے, عرش کو تھامے ہوئے ہے. اور کیا کہتا ہے؟ اے اللہ, جو مجھے جوڑتا ہے نا اس کو تو جوڑ کے رکھنا, جو مجھے توڑتا ہے تو بھی اس کو توڑ دینا. روز صبح و شام یہ رشتہ یا رشتہ داریاں اللہ سے درخواست کرتے ہیں, اللہ سے اپیل کرتے ہیں. اب آپ بتائیں, جو بندہ اس دنیا کے اندر رشتہ داریاں خراب کرتا ہے, رشتہ داریاں نہیں نبھاتا ہے, رشتہ داریاں توڑنے پر تلا ہوا ہے, اس کی زندگی میں خیر کیسے آئے گی؟ وہ رشتوں کی بدعا کا حقدار صبح شام بنتا جا رہا ہے, صبح شام بنتا جا رہا ہے. میرے بھائیو, نبھائیں آپ رشتوں کو, رشتوں کی قدر کریں آپ. غزوہ حنین جانتے ہیں آپ؟ غزوہ حنین بھی ایک غزوہ ہے. اس غزوہ کے اندر مسلمان شروع میں ہار گئے تھے, لیکن بعد میں اللہ کی مدد آئی اور پھر مسلمان اس شان و شوکت کے ساتھ اس غزوے میں جیت درج کیے کہ شاید اس طرح کی جیت کسی اور غزوے میں نصیب نہ ہوئی. بڑی شاندار جیت مسلمانوں کی ہوئی. پہلے شکست کھائے تھے, بعد میں اللہ کی مدد سے یہ غزوہ جیتے تھے. اور اس غزوے کے اندر اس قدر مال غنیمت مسلمانوں کے ہاتھ لگا تھا, ہزاروں دینار و درہم, کئی ہزار قیدی اور کئی ہزار اشرفی اور اوقیے اس طرح سے مسلمانوں کے ہاتھ میں آئے تھے. اور 6000 تک قیدی بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس لائے گئے تھے. انہی قیدیوں میں ایک قیدی کون تھی معلوم ہے؟ آپ کی رضائی بہن تھی شیمہ بنت حارث. رشتوں کی اہمیت کو سمجھیے میرے بھائیوں. شیمہ بنت حارث رضائی بہن تھی. جس ماں کا دودھ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پیا تھا, اسی ماں کا دودھ شیمہ بنت حارث نے بھی پیا تھا. صحابہ ان سب کو لا رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. شیمہ بنت حارث درخواست کر رہی ہیں صحابہ سے کہ مجھے سارے لوگوں کے جیسے مت لے کر کے چلو, میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہن ہوں. کہا, ہمیں نہیں معلوم کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہن ہیں. کہا, مجھے اکیلے میں لے چلو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. چنانچہ ان کی درخواست منظور کر کے صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر کے آتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتی ہیں کہ میں آپ کی بہن ہوں. کہا, کیا نشانی ہے؟ نشانی بتایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین ہو گیا کہ شیمہ بنت حارث واقعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی بہن ہے. میرے بھائیو, وہ چادر جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے کندھے پر ہمیشہ رہتی تھی, اور صحابہ جس کی تاک میں تھے, جس کے انتظار میں رہتے تھے کہ کاش کی یہ چادر مجھے مل جائے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس چادر کو زمین پر بچھا دیا اور اپنی رضائی بہن کو کہا, شیمہ بیٹھو اس پر, احترام کے ساتھ بیٹھو, آپ کی عزت کرتا ہوں میں, آپ کی قدر کرتا ہوں. دنیا کے سارے لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قدر کرتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بہن کے لیے کہتے ہیں کہ میں آپ کی قدر کرتا ہوں, آپ کا احترام کرتا ہوں, کیونکہ آپ میری رضائی بہن ہیں. رضائی بہن کا معاملہ ہے میرے بھائیو یہ. اور اسی پر اکتفا نہیں کیا بلکہ خوب آؤ بھگت کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی, اور یہ کہا ان سے کہ اے شیمہ,
आपको क्या चाहिए? जो चाहिए मैं देने के लिए तैयार हूं। अगर आप मेरे साथ चलना चाहते हैं, बड़ी इज्जत और बड़ी तकरीम होगी आपकी। और अगर आप अपने समाज के साथ, अपनी कौम के साथ जाना चाहते हैं, तो भी मुझे कोई इतराज़ नहीं है। शैमा बिनत हारिस जो बाद में मुसलमान हुई थी, लेकिन उस वक्त कहा कि मुझे मेरी कौम के साथ जाना है, कौम के साथ जाना है। और फिर क्या कहा मालूम है आपको? कहा, मेरे भाई, अल्लाह के रसूल, मुझे कौम के साथ तो जाना ही है, और एक दरख्वास्त और है आपसे। वो दरख्वास्त ये है कि आप ना, ये जो 6000 से ज़्यादा कैदी बनाए गए हैं, इन सब को रिहा कर दो। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम, अल्लाह की कसम है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी उस रज़ाई बहन की दरख्वास्त पर 6500 से ज़्यादा कैदियों को रिहा कर दिया, रिश्ता निभाने की गरज से, रिश्तेदारियाँ निभाने की वजह से। आज हम और आप रिश्तेदारियाँ निभाते हैं। दुनिया के अंदर सबसे मज़बूत रिश्ता किसका है मालूम है आपको? सबको मालूम है, वालदेन का है। कितने लोग हैं जो अपने वालदेन से रिश्तेदारियाँ निभाते हैं? कितने लोग हैं जो अपने वालदेन को, वालदेन की कदर करते हैं, इज्जत करते हैं? कितने बेशर्म समाज के अंदर ऐसे आपको मिलेंगे जो अपने वालदेन को ओल्ड एज होम में छोड़ करके आते हैं, भगा देते हैं उन्हें, उन्हें घर से बाहर निकाल देते हैं? कितने ऐसे वाकयात सुनने को और पढ़ने को मिलते हैं? मेरे भाइयों, वालदेन कौन है? आप इस दुनिया में आने का जरिया वही वालदेन बने हैं। आप अपने वालदेन के साथ इस तरह से सलूक कर रहे हैं? आपकी उंगलियां पकड़ करके उन्होंने चलाई हैं, आपको पाला पोसा है, आपको बड़ा किया है। आप जब बीमार होते थे तो उस बीमारी को अपनी बीमारी समझते थे। आज भी बच्चे अगर बीमार होते हैं तो वालदेन उसको अपनी बीमारी समझते हैं। मेरे भाइयों, छोटे होने पर जब आप पेशाब करते थे ना, उस वक्त डायपर नहीं चलते थे, उस गीले पेशाब में खुद मां सो जाती थी और आपको सूखे जगह पर सुलाती थी। आज उसके साथ इस तरह से रवैया करते हैं आप? अल्लाह के नबी सल्लम ने ऐसे ही नहीं कहा कि माँ माँ जन्नत का दर जन्नत है, माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, ऐसे नहीं कहा है। बाप जन्नत का दरवाज़ा है, माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। अगर ये दोनों राज़ी होंगे तो ही आप जन्नत में जा सकते हैं। अगर दोनों राज़ी नहीं होंगे, एक भी राज़ी नहीं होगा, वल्लाह जन्नत के दरवाजे नहीं खुल सकते आपके लिए। कोशिश करें आप इस दुनिया में रहते हुए अपने वालदेन को नाराज़ मत करें। दुनिया की सबसे अजीम नेमत है, दुनिया की सबसे अजीम दौलत है मेरे भाइयों। आज लोग बीवियों की वजह से अपने वालदेन को लात मारते हैं। लात मारने का मतलब केयर नहीं करते हैं, ध्यान नहीं देते हैं। मेरे भाइयों, बीवी और वालदेन का मुकाबला, बीवी को ऊपर रखते, वालदेन को नीचा दर्जा देते, कैसी तुम्हारी जिंदगियों में खैर आएगा? कैसे अल्लाह आपकी मदद करेगा? आप हदीसों को देखिए, अगर इस तरह से कोई इख्तलाफ हो जाए बीवी के अंदर और वालदेन के अंदर, आप किसका साथ देंगे? आप वालदेन का साथ देंगे। अगर वालदेन हक पर है तो वालदेन का साथ देंगे। बीवी की मोहब्बत में आप वालदेन को धुतकारेंगे नहीं, वालदेन की नाकदरी नहीं करेंगे आप। मेरे भाइयों, रिश्तों की कदर कीजिए आप, रिश्तों की अहमियत को समझिए आप। सहाबा आते थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, कहते थे, अल्लाह के रसूल, ऐ अल्लाह के रसूल, मुझे नसीहत कीजिए, मुझे वसीयत कीजिए। अल्लाह के नबी सल्लम क्या वसीयत करते थे? अल्लाह के सिवा किसी और की बंदगी मत करना, किसी और की इबादत मत करना। और दूसरी नसीहत कभी कभी करते थे कि आप अपने रिश्तों का ख्याल करना, रिश्तेदारियां निभाते रहना। अगर आप रिश्तेदारियां नहीं निभाएंगे, वल्लाह आपकी ज़िंदगी में खैर कभी नहीं आ सकता है, आपकी ज़िंदगी में कभी भलाइयाँ नहीं आ सकती हैं। क्यों? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम क्या फरमाते हैं मालूम है? ला यदखुल जन्नत काते, रिश्तों का तोड़ने वाला जन्नत में नहीं जाएगा, रिश्तों का तोड़ने वाला जन्नत में नहीं जाएगा। अगर आप रिश्तों को तोड़ते हैं, रिश्तेदारियां नहीं निभाते हैं, आप जन्नत में नहीं जा सकते हैं। कुरान क्या कहता है? वयक्तौन मा अमर अल्लाह बिही अन युसला वयुफसिदून फिल अर्ज उलाइक लहुमुल लानह वलहुम सूउद दार। जो लोग रिश्तेदारियां नहीं निभाते हैं, हालांकि अल्लाह ने निभाने का हुक्म दिया है, जो लोग रिश्तेदारियों को तोड़ते हैं, हालांकि अल्लाह ने जोड़ने का हुक्म दिया है, ऐसे लोगों पर क्या है? उलाइक लहुमुल लानह वलहुम सूउद दार, ऐसे लोगों पर अल्लाह की लानतें होती, और ऐसे लोगों का ठिकाना बुरा है।
اگر کوئی بندہ اللہ کی لعنت کا حقدار بن گیا اس کی خیر نہیں ہے دنیا کے اندر. یہ اللہ کی بات ہے. آپ دیکھیں آپ سورہ بقرہ کے اندر وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ أُولَئِكَ لَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ. رشتے داریاں نہیں نبھاتے ہیں، رشتے داریاں توڑ دیتے ہیں حالانکہ اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے. ایسے لوگوں پر اللہ کی لعنتیں ہوتی ہیں، ایسے لوگوں کا ٹھکانہ برا ہے. میرے بھائیو، آج دیکھیں سماج میں کس طرح سے کیا درگت بنی ہوئی ہے رشتے داروں کو لے کر کے. رشتے داریاں ہم بدلے میں نبھاتے ہیں، اگر کوئی نبھاتا بھی ہے نا تو بندہ بدلے میں رشتے داریاں نبھاتا ہے. ایک دوسرے سے بغض، حسد اور جلن لے کر کے سینے میں ہم اور آپ اس دنیا کے اندر جی رہے ہیں. ارے رشتے داروں کو تو چھوڑیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنرلی طور پر کہا ہے کہ کسی مسلمان بھائی کے لیے جائز نہیں ہے کہ اپنے مسلمان بھائی کو 3 دن سے زیادہ چھوڑ کے رکھے. رشتے داریاں چھوڑیے آپ، جنرل وے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ اپنے مسلمان کو چھوڑ دے 3 دن سے زیادہ. علامہ البانی نے اس روایت کو اپنی کتاب کے اندر نقل کیا ہے، کہا کہ اگر 3 دن سے زیادہ کوئی چھوڑ کر کے رکھتا ہے اور وہ غلطی پر ہے، اگر وہ مرتا ہے تو سیدھے جہنم میں جائے گا، سیدھے جہنم میں جائے گا. ہم اور آپ نے کیا سمجھا ہے اسلام کو؟ روزہ نماز کر لیے بس جنت پکی ہو جاتی ہے؟ ایسا نہیں ہے میرے بھائیو، ایسا نہیں ہے. اسلام کا ایک سرا دوسرے سرے سے جڑا ہوا ہے. حقوق اللہ بھی ہے، حقوق العباد بھی ہے، دونوں کے مجموعے کا نام اسلام ہے. اگر آپ ایک میں پرفیکٹ ہیں، دوسرے میں آپ فیل ہیں، آپ جنت میں نہیں جا سکتے. دونوں میں اچھا ہونا چاہیے، دونوں میں ٹھیک ہونا چاہیے. اور یہ کیوں ہوتا ہے ایسا؟ آپ لوگوں سے کیوں نفرتیں کرتے ہیں؟ لوگوں سے بغض کیوں کرتے ہیں؟ لوگوں سے دوریاں کیوں بنا کے رکھتے ہیں؟ حسد پال کے رکھتے ہیں، جلن رہتا ہے آپ کو. حسد اور جلن کتنی خراب بیماری ہے، اکثر ہم اور آپ خطبے میں سنتے رہتے ہیں. میرے بھائیو، اس صحابی کے واقعے کو یاد کیجئے جس میں اللہ کے نبی علیہ السلام بیٹھے ہوئے تھے اور سارے صحابہ بیٹھے ہوئے تھے. ایک آدمی کو دیکھا، آپ علیہ السلام نے کہا وہ دیکھو، وہ آدمی جنتی ہے. کسی جنتی آدمی کو دیکھنا چاہے تو دیکھ لو، وہ آدمی جنتی ہے. ایک دن آپ علیہ السلام نے کہا، دوسرے دن بھی آپ نے کہا، تیسرے دن بھی آپ نے کہا. صحابہ نیکیوں کے کتنے حریص ہوتے تھے میرے بھائیو، دنیا کے لیے نہیں، نیکیاں کمانے کے لیے حریص ہوتے تھے. ایک صحابی بہانہ کر کے اس کے پاس جاتے ہیں جس کو اللہ کے نبی نے 3-3 بار جنت کی بشارت دی، اس کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میرے گھر جھگڑا ہوا ہے، میرے گھر میں تھوڑا انبن ہو گئی ہے، میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں. بہانہ کر کے دیکھنا چاہتے تھے کہ آدمی کون سا عمل کرتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو 3-3 دنوں تک جنت کی بشارت دی. اس نے ٹھہرا لیا، یہ دیکھ رہے ہیں. 3 دن کے بعد، 2 دن کے بعد، یا 3 دن کے بعد، یا 4 دن کے بعد جب وہ واپس ہوتے ہیں تو کہتے ہیں یار کچھ خاص تو ہم نے نہیں دیکھا، کچھ خاص ان کے اندر تو نہیں ہے. جیسے ہم نماز پڑھتے ہیں ویسے یہ بھی نماز پڑھتے ہیں، جیسے ہم عبادت کرتے ہیں ویسے یہ بھی عبادت کرتے ہیں. تو جانے لگے، رخصت ہونے لگے، لیکن رخصت سے پہلے پوچھنے لگے کہ بھائی آپ کون سا عمل کرتے ہیں؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے 3-3 دنوں تک آپ کو جنت کی بشارت دی ہے، آپ کون سا عمل کرتے ہیں؟ ہم نے تو کچھ خاص نہیں دیکھا آپ کے اندر. کہا جو آپ نے دیکھا ہے ویسے ہی ہے، کچھ خاص ہم عمل نہیں کرتے ہیں. پھر وہ جانے لگے، بعد میں بلایا، تھوڑی دور جانے کے بعد آواز دی، واپس آئے. کہا ہاں ایک خوبی ہے ہمارے اندر، شاید اس کی وجہ سے اللہ کے نبی نے مجھے جنت کی بشارت دی ہو. کیا خوبی ہے؟ کہا ہے جو میرا دل ہے نا، جو میرا سینہ ہے، میں اپنے دل اور سینے کے اندر اپنے کسی بھائی کے تعلق سے بغض نہیں رکھتا ہوں، حسد نہیں رکھتا ہوں، دشمنی نہیں رکھتا ہوں. شاید اسی وجہ سے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے مجھے جنت کی بشارت دی ہے. ہمارا دل اتنا پاک و صاف ہے؟ ہمارا دل اس جمعہ میں آئے ہوئے کتنے ایسے لوگ ہوں گے جن کے دل ایک دوسرے سے مطمئن نہیں ہوں گے، جن کے دل میں ایک دوسرے کے خلاف بغض، حسد اور دشمنی بھری ہوگی. میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہیں معلوم ہے؟ کہتے ہیں اللہ کی قسم میں، اللہ اس مجلس پر اپنی رحمتوں کا نزول نہیں کرتا ہے جس مجلس میں اللہ کے کچھ ایسے بندے بیٹھے ہوں
جو اپنے بھائیوں کے تعلق سے بغض و حسد رکھتے ہوں، عداوت اور دشمنیاں رکھتے ہوں، 50 لوگوں کی اگر کوئی مجلس موجود ہو تو وہاں بھی ایک دو لوگ آپ کو مل جائیں گے جو اس طرح کا معاملہ رکھتے ہوں گے، کسی سے حسد، کسی سے دشمنی۔ آج ہم لوگ دعائیں کر رہے ہیں، پوری دنیا میں دعائیں ہو رہی ہیں، اللہ دعائیں قبول نہیں کرتا ہے؟ کبھی اس حدیث کی طرف ہم نے دیکھا ہے؟ کبھی اس حدیث کے بارے میں ہم نے غور کیا ہے؟ اللہ اس مجلس پر اپنی رحمتوں کا نزول ہی نہیں کرتا ہے جس مجلس میں ایسے کوئی بندے بیٹھے ہوں جو ایک دوسرے کے خلاف نفرتیں رکھتے ہوں، بغض اور عداوت رکھتے ہوں۔ میرے بھائیو، اسی لیے صحابہ کے حوالے سے آتا ہے نا کہ بعض لوگ، بعض صحابہ، ابو ہریرہ کے تعلق سے آتا ہے، عبد الرحمن ابن عوف کے تعلق سے آتا ہے، اور دیگر صحابہ کے تعلق سے آتا ہے کہ جب وہ کسی مجلس کو خطاب کرتے تھے نا تو ایک اعلان کرتے تھے۔ کبھی اعلان سنا ہے آپ نے؟ میں چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں کہ کوئی اعلان کبھی آپ نے نہیں سنا ہوگا۔ وہ کیا اعلان کرتے تھے؟ کہ اس مجلس سے اٹھ کر کے وہ شخص چلا جائے جس سے کسی کی بات بند ہے، جس سے کسی کا اختلاف چل رہا ہے، جو اپنے سینے کے اندر کسی کے حوالے سے حسد اور بغض رکھتا ہے، وہ آدمی اٹھ کر کے چلا جائے، اعلان کرتے تھے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے آتا ہے کہ ایک بار انہوں نے اعلان کیا ایک مجلس سے، پوری مجلس سے ایک آدمی صرف اٹھ کر کے گیا جس کی خالہ سے کوئی پرابلم چل رہا تھا۔ وہ اپنی خالہ سے اپنے مسئلے کو حل کر کے آتا ہے، ابو ہریرہ کا درس جب ختم ہوتا ہے تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وہ شخص پوچھتا ہے کہ ابو ہریرہ، آپ نے ایسی شرطیں کیوں لگا دی تھی، آپ نے اعلان کیوں کر دیا تھا؟ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میرے بھائی، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث سنی تھی کہ اللہ اس مجلس پر اپنی رحمتوں کو نازل نہیں کرتا ہے جس مجلس میں ایسے کوئی لوگ بیٹھے ہوں۔ میں نہیں چاہ رہا تھا کہ کسی ایک دو آدمی کی وجہ سے پوری مجلس اللہ کی رحمت سے محروم ہو جائے، میں یہ نہیں چاہ رہا تھا، اس لیے اس طرح کا اعلان کیا ہے۔ کہیں سنا ہے آپ نے؟ شاید کہیں نہیں سنا ہوگا۔ میرے بھائیو، پہچانی آپ اللہ کی، جو اللہ کی طرف سے جو تعلیمات ہیں، اس تعلیمات پر کو بھی پہچانیے، اس پر عمل کرنے کی کوشش کیجئے۔ واللہ اگر آپ عمل نہیں کریں گے، اللہ کی رحمتوں کے حقدار کبھی نہیں ہو سکتے ہیں، اللہ کی رحمتوں کے حقدار نہیں بن سکتے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام انتقال سے پہلے، وفات سے پہلے، کتنی عجیب گھڑی ہوتی ہے معلوم ہے آپ کو؟ انتقال سے پہلے وہ مومنٹ کتنا عظیم ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی اپنے کچھ صحابہ کو بلاتے اور کیا کہتے معلوم ہے؟ جہاں بہت ساری باتیں اس مومنٹ میں آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے کی، وہیں پر ایک بات یہ بھی کی تھی کہ فلاں شہر سے، مصر سے اگر کوئی آدمی ملے گا آپ کو، فلاں شہر سے اگر کوئی آدمی ملے گا آپ کو تو اس کی قدر کرنا، اس کا احترام کرنا، کیونکہ اس شہر میں ہماری رشتہ داریاں ہیں، اس شہر میں ہماری رشتہ داریاں ہیں، اس لیے وہاں سے کوئی آدمی اگر آپ کے شہر میں آتا ہے، آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ آدمی مصر سے آیا ہے، یہ آدمی فلاں شہر سے آیا ہے، اس کی قدر کرنا، اس کا احترام کرنا، کیونکہ وہاں پر میری رشتہ داریاں ہیں۔ اس طرح سے احترام کرتے تھے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام۔ میرے بھائیو، کرتے تھے، کیوں کرتے تھے معلوم ہے؟ کیونکہ اللہ کی وحی، آپ کو معلوم تھی کہ اللہ نے اس طرح، اس حوالے سے کیا تعلیم دی ہے، رشتوں کے حوالے سے کیا بات بتائی ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو معلوم تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا تھا، اس لیے آپ کبھی اپنے مجلسوں میں اعلان کرتے تھے۔ کیا اعلان کرتے تھے معلوم ہے؟ آپ اپنی مجلسوں میں اعلان کرتے تھے کہ مجھے اپنے کسی آدمی کے تعلق سے کوئی برائی مت پہنچانا، مجھ تک اپنے کسی بھائی کے تعلق سے کوئی شکایت مت کرنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ شکایت کرنے پر میں اس کے حوالے سے کچھ غلط سوچ لوں۔ یہاں تو آج چٹکارے لے کر کے مزے لیے جا رہے ہیں، آج باقاعدہ آفسیں کھولی جاتی ہیں، آدمی بیٹھا رہتا ہے کہ کوئی اللہ کا بندہ آئے اور اس کے جو مخالفین ہیں اس کی شکایتیں کرے۔ اللہ کی قسم ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ صحابہ سے کہتے تھے کہ میرے پاس کوئی اپنے بھائی کی شکایت لے کر کے نہ آئے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے تعلق سے میرے دل میں کچھ پیدا ہو جائے۔ جو اللہ کو ناپسند ہو، جو اسلام کے خلاف ہو، کتنے لوگ ہیں جو آج اسی لیے بیٹھے رہتے ہیں اور مزے سے سنتے ہیں اور سنانے والے کو اپنے قریب کر لیتے ہیں، اس کو ہم چاپلوسی بولتے ہیں نا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ اس سے روکتے تھے صحابہ کو۔ میرے بھائیو، اتنا بدترین جرم ہے، واللہ کہہ رہا ہوں، اتنا بدترین جرم ہے نا۔ آپ دیکھیں، اس روئے زمین پر پائے جانے والے گناہوں میں سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ سب کو معلوم ہے، شرک ہے۔
لیکن شرک کے تعلق سے یہ نہیں کہا گیا کہ دنیا میں اس بندے کو دھسا دیں گے، مشرک کو دنیا ہی میں دھسا دیں گے، ایسے اسلام میں کہیں تعلیم موجود نہیں ہے. جہنم اس کا ابدی ٹھکانہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن دنیا میں اس کو اس طرح کی دھمکیاں نہیں دی گئی ہیں. لیکن دو طرح کے گنہگار اس دنیا میں اللہ کی سروع زمین پر ایسے ہیں جو مرنے سے پہلے دنیا میں سزا پا کر کے مریں گے. سنا ہوگا آپ نے اس حدیث کو، مرنے سے پہلے دنیا میں ان کو سزا مل کر کے ہی رہے گی. سزا کسی بھی شکل میں ہو سکتی ہے، سزا کینسر کی شکل میں ہو سکتی ہے، سزا ایکسیڈنٹ کی شکل میں ہو سکتی ہے، سزا بیماری کی شکل میں ہو سکتی ہے. اگر کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے تو سزا دل و دماغ سے چین و سکون چھن جانے کی شکل میں ہو سکتی ہے، کسی بھی شکل میں ہو سکتی ہے، لیکن مرنے سے پہلے وہ ضرور دنیا میں سزا پائے گا. کون ہے؟ میں حدیث پڑھتا ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ما من ذنب احرا ان یعجل له العقوبۃ ما ما یدخر له فی الاخرہ. دو طرح کے گنہگار اس دنیا میں ایسے ہیں جو مرنے سے پہلے دنیا کے اندر ہی سزا پا لیتے ہیں، اور مرنے کے بعد آخرت میں جو سزا ہے وہ تو اللہ دے گا ہی. اللہ کے نبی نے کیا کہا؟ البغی، ظلم کرنے والا، وہ قطیعت الرحم، اور رشتوں کا توڑنے والا. ظلم کرنے والا انسان مرنے سے پہلے دنیا میں سزا پائے گا کسی بھی شکل میں، اور رشتوں کا توڑنے والا انسان دنیا میں مرنے سے پہلے ہی سزا پائے گا کسی بھی شکل میں. کتنی اہم حدیث ہے میرے بھائیو، کتنی اہم حدیث ہے، آپ غور کیجیے. آپ کسی مجرم کے بارے میں اس طرح کی بات نہیں کہی گئی ہے، لیکن دو طرح کے مجرمین اس دنیا کے اندر ایسے ہیں جن کے بارے میں دنیا کے اندر ہی سزا کی بات کہی گئی ہے، ظلم کرنے والے، رشتوں کو توڑ دینے والے. اور یہ جو ہم لوگ نیکیاں کرتے ہیں نا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، ان اعمال بنی آدم طورد، بندے کے جو عمل ہیں نا، یہ ہم اور آپ جو نیکیاں کرتے ہیں، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ بندے کے جو عمل ہیں یہ ہفتے میں دو دن اللہ کے ہاں پیش کیے جاتے ہیں، ہفتے میں دو دن اللہ کے یہاں پیش کیے جاتے ہیں. وہ کون سا دن ہوتا ہے؟ جمعرات کا دن ہوتا ہے اور جمعہ کی رات ہوتی ہے. بندوں کے سارے عمل قبول ہو جاتے ہیں، لیکن اگر کسی بندے کے عمل میں رشتہ داریاں توڑنا ہوتا ہے، رشتہ داریاں توڑنا ہوتا ہے، اللہ اس بندے کے عمل کو ریجیکٹ کر دیتا ہے. یعنی آپ نے ہفتے بھر جو محنت کی ہے، اگر آپ نے کسی رشتہ دار سے ناراضگی اختیار کی ہے، اگر آپ نے کسی کوئی رشتہ دار کو ستایا ہے، کسی رشتہ دار کو تکلیفیں دی ہیں، اللہ آپ کے ہفتے بھر کے اعمال کو رد کر دے گا، اور یہ سلسلہ ہمیشہ چلتا رہے گا. تو میرے بھائیو، نیکیاں کمانا یہ زیادہ عظیم نہیں ہے، اس سے زیادہ عظیم اور صحیح بات یہ ہے کہ آپ نیکیوں کی حفاظت کیجئے. نیکیاں تو ہر کوئی تھوڑی بہت کما لیتا ہے، لیکن اس کی حفاظت نہیں کر پاتا ہے نا. حفاظت کرنا بہت ضروری ہے. اور وہ حدیث تو ہم اور آپ اکثر سنتے رہتے ہیں، جس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا تھا نا صحابہ سے، کیا سوال کیا تھا؟ اے صحابہ، جانتے ہو مفلس کون ہے؟ مفلس، صحابہ نے کہا تھا، مفلس وہ ہے جس کے پاس کوئی دینار و درہم نہ ہو، وہی تو مفلس ہے، وہی تو غریب ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، میری امت کا مفلس وہ آدمی ہے جو قیامت کے روز بہت ساری نیکیاں لے کر کے آئے گا، لیکن کیا ہوگا؟ نیکیوں کے ساتھ تو کسی کو ستایا ہوگا، کسی کو گالی دی ہوگی، کسی کی چغلی کی ہوگی، کسی کی عزت کو نیلام کیا ہوگا، کسی پر ظلم کیا ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اس مظلوم کو اس ظالم کی ساری نیکیاں دے دی جائیں گی، بیچارہ پوری زندگی 60-70 سال صدقہ کیا، خیرات کیا، تہجد ادا کیا، عمرہ کیا، حج کیا، لیکن ستانے کی وجہ سے، کسی کو دنیا میں پریشان کرنے کی وجہ سے اس کی ساری نیکیاں ایسے لوگوں کو دے دی جائیں گی، کیا ہو جائے گا؟ اس کے ہاتھ میں کچھ نہیں بچے گا. معاملہ برابر سرابر ہو گیا تو ٹھیک ہے، اگر اور زیادہ ظلم کیا ہوگا تو اس کے گناہ اس کے اوپر بھی لادے جائیں گے. یہ جو جنتی والا عمل کیا تھا نا دنیا کے اندر، ظلم کی وجہ سے، کسی کو ستانے کی وجہ سے کہاں چلا جائے گا؟ ساری نیکیاں برباد ہو کر کے جہنم میں چلا جائے گا. تو میرے بھائیو، رشتوں کی قدر کریں، رشتوں کی حفاظت کریں. آپ نیکیاں کمائیں، لیکن فکر کریں کہ نیکیاں کیسے محفوظ رہیں گی، یہ جو نیکیاں ہم کر رہے ہیں ہمارے لیے حفاظت کا ذریعہ کیسے بنیں گی، اس کی فکر کریں آپ. آخری بات دیکھیں،
اکثر لوگ رشتہ داریاں نبھاتے ہیں بدلے میں نبھاتے ہیں، اگر ہم اپنے رشتہ دار کو فون کرتے ہیں تو وہ بھی فون کرے گا، اگر ہم اس کو دعوت پہ بلاتے ہیں تو وہ بھی ہم کو دعوت پہ بلائے گا، سماج میں ایسے ہی چلتا ہے نا. لیکن اللہ کے نزدیک رشتہ داریاں نبھانا کیا ہے معلوم ہے آپ کو؟ ایک صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں یا رسول اللہ ان لی قرابہ، اے اللہ کے رسول میرے کچھ رشتہ داریاں ہیں، اصلہم الیہم، میں انہیں جوڑنے کی کوشش کرتا ہوں، لیکن اے اللہ کے رسول وہ مجھے توڑنے کی کوشش کرتے ہیں، فاحسنوا الیہم ویسیئونی، اے اللہ کے رسول میں ان کے ساتھ احسان کرتا ہوں لیکن وہ میری برائی کرتے ہیں، اے اللہ کے رسول میں ان کی عزت کرتا ہوں، ان کا احترام کرتا ہوں لیکن وہ مجھے سماج میں بدنام کرتے ہیں، اے اللہ کے رسول کیا پھر بھی میں ان کے ساتھ رشتہ داریاں نبھاتا رہوں ان کے ساتھ؟ اللہ کے نبی نے کیا کہا؟ لئن کنت کما قلت فکأنما تصفهم الملا، اے اللہ کے بندے اگر تو اپنی بات میں سچا ہے، جیسا تو کہتا ہے معاملہ ویسے ہی ہے، تو قیامت کے روز تو اس کے منہ میں آگ کا انگارہ ڈالے گا، اور جب تک تو اس دنیا کے اندر زندہ رہے گا اللہ تیری حفاظت کے لیے فرشتہ کھڑا کر کے رکھے گا. کم سے کم اسی حدیث پہ ہم اور آپ عمل کر لیں. بھائی آپ کی حفاظت کے لیے اگر فرشتہ مقرر کر دیا جائے گا، آپ روڈ پر چلیں گے آپ کا ایکسیڈنٹ نہیں ہوگا، آپ گریں گے آپ کا پیر نہیں ٹوٹے گا. کیوں؟ اس لیے کہ فرشتہ آپ کی حفاظت کر رہا ہے. کیوں کر رہا ہے؟ رشتہ داریاں نبھانے کی وجہ سے. رشتہ داریاں نبھانے کی وجہ سے میرے بھائیو کتنا پسندیدہ عمل ہے اللہ کے نزدیک، واللہ کتنا پسندیدہ عمل ہے. اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ مجھے بھیجا ہی اسی لیے گیا ہے کہ میں رشتہ داریاں نبھاؤں، رشتہ داروں سے جڑا رہوں. آپ دیکھیں آخری بات، شاید وقت ہو گیا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی بیٹی کون تھی؟ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی نا. ان پر الزام لگا تھا برائی کا، منافقوں نے لگایا تھا، ان میں ایک رشتہ دار بھی آ گیا تھا، اور ابو بکر صدیق اس رشتہ دار کی مالی تعاون کرتے تھے. حضرت ابو بکر صدیق کو پتا چلا کہ ارے یار یہ میرا رشتہ دار ہے اور میری بیٹی پر یہ بھی برائی کا الزام لگا رہا ہے، اب اس کو مالی تعاون نہیں دیں گے. اللہ نے قرآن کے اندر آیت نازل فرما دی، ولا یاتلی اولو الفضل منکم وسعۃ، تم میں سے جو لوگ صاحب فضل ہیں جن کو اللہ نے مالدار بنایا ہے وہ اس طرح کی قسمیں نہ کھائیں کہ وہ اپنے رشتہ دار کو کچھ نہیں دیں گے. رشتہ داروں کو دیتے رہیں، کیا انہیں پسند نہیں ہے کہ اللہ اس کے عوض میں ان کے گناہوں کو معاف فرما دے؟ ابو بکر صدیق کے حوالے سے آتا ہے کہ جو پہلے دیتے تھے اس آیت کے نازل ہونے کے بعد ڈبل دینے لگے. کس کو دینے لگے؟ وہ رشتہ دار جو اپنی ان کی بیٹی پر برائی کا الزام لگا رہا تھا. اب اس سے بڑا بدتمیز اور کون ہو سکتا ہے؟ اگر ہماری زندگی میں کوئی ہمارے رشتہ دار پر، کسی خاتون پر برائی کا الزام لگائے، ہم اسے اپنے گھر میں آنے نہیں دیں گے، اگر موقع پائیں گے تو اسے مار بھی دیں گے. ابو بکر صدیق نے صرف اتنا کہا تھا کہ ہم مالی تعاون نہیں دیں گے، لیکن اللہ نے جب آیت نازل فرمائی تو کہا اب اس کا ڈبل دیں گے. میرے بھائیو یہ ہے اسلام، اسلام میں یہ ہے رشتہ داریوں کی اہمیت. آپ پڑھیں اس ٹاپک کو اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں، واللہ آپ کی زندگیوں میں بڑا خیر آئے گا. اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں سے خیر و برکت، آپ کی زندگیوں میں خیر و برکت لائے گا، آپ کی زندگیوں میں اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے گا اگر آپ اس ٹاپک پہ عمل کرتے ہیں، اس رشتہ داریوں کو نبھانے کی تعلیمات پر آپ اس کو اپنی زندگی میں لے کر کے چلتے ہیں. اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین جب تک ہمیں اس دنیا کے اندر زندہ رکھے ایمان و سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان و سلامتی کے ساتھ ہمارا خاتمہ ہو. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. بعد، فإن أصدق الكتاب كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر.